بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج سے لے کر 19 اپریل تک صوبہ سندھ کے کون کون سے علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھیوں کے ساتھ بارشوں کے امکانات ہوں گے، اور بارشوں کا نیا سسٹم کس ٹائم تک صوبہ سندھ کی حدود میں داخل ہوگا، اور اس نئے سسٹم سے کتنے ملی میٹر تک بارشیں ریکارڈ ہونے کا خدشہ ہے۔ سندھ بھر کے موسم کی تازہ ترین اہم رپورٹ پیش خدمت ہے، لیکن ناظرین تازہ ترین تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ صوبہ سندھ کے موسم کے حوالے سے لمحہ بہ لمحہ باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل ویدر انفو کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں، بہت شکریہ۔ ناظرین تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق اس وقت صوبہ سندھ کے اکثر و بیشتر علاقوں میں کہیں ہلکے تو کہیں گہرے بارش برسانے والے بادل گردش کر رہے ہیں۔ ان بادلوں میں شدت زیادہ نہ ہونے کی وجہ سے فی الحال بارش کے کوئی خاص امکان نہیں ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین اس وقت صوبہ سندھ کے بعض علاقوں میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز ہواؤں کا سلسلہ بھی جاری ہے، چند صوبہ سندھ کے علاقوں میں دھوپ کا راج ہے۔ مزید آج دیر رات سے ایک طاقتور بارش برسانے والا مغربی سسٹم صوبہ سندھ میں داخل ہوگا، جس کی وجہ سے صوبہ سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں کہیں ہلکی سے درمیانی اور کہیں کہیں درمیانی سے تیز بارشوں کی توقع ہے، جن میں خاص طور پر صوبہ سندھ کے علاقے کراچی، حیدرآباد، گھارو، ٹھٹھا، نوری آباد، تھانہ احمد خان، مٹیاری، ٹنڈو آدم، شاداد پور، سانگڑ، میرپور خاص، نواب شاہ، ماتلی، ڈگری، بدین، کھپرو، عمر کوٹ، سکھر، جیکب آباد اور گرد نوا کے علاقے شامل ہیں۔ بارشوں کا یہ سلسلہ وقفے وقفے سے 19 اپریل کی صبح تک صوبہ سندھ کے مختلف علاقوں میں جاری رہنے کی توقع ہے۔ مزید اس سلسلے سے صوبہ سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں گرج چمک، یوالا باری اور چند مقامات پر بجلیاں گرنے کے بھی واقعات رونما ہو سکتے ہیں، اس لیے تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ جتنا زیادہ ہو سکے احتیاط کریں۔ اس دوران ناظرین صوبہ سندھ کے چند مختلف علاقوں میں کہیں 5، کہیں 10، کہیں 15 سے 20 ملی میٹر تک بارشیں ریکارڈ ہو سکتی ہیں۔ یاد رہے ناظرین کہ ہم صرف تمام پیرامیٹرز کو دیکھ کر بارشوں کے امکان بتاتے ہیں، باقی بارشوں کا ہونا یا نہ ہونا وہ اللہ پاک کے حکم پر موقوف ہے۔ مزید اپڈیٹس کا سلسلہ جاری رہے گا، موسم کے حوالے سے، بارشوں کے حوالے سے، جیسے جیسے اپڈیٹس آتی رہیں گی آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے آپ دیکھتے رہیے ہمارا چینل ویدر انفو۔